نجم صاحب کے مقطع سے جو ہمیں مقص ملا ہے جو ہمیں اخذ ہوا ہے جو رزلٹ ملا دوبارہ مقطع سنیں گے نجم صاحب کے اس مقطع سے اس کلام سے جو ہمیں ملا ہے رزلٹ ملا ہے وہ یہ ہے کہ کسی نے کسی درویش کو پوچھا تھا کہ ککپتی بھی پریشان ہے لکھپتی بھی پریشان ہے وجہ کیا ہے تو درویش نے کہا تھا کہ جب بندے شان والے سے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر پریشان ہی ہو جاتے ہیں نجم صاحب نے اس کا مقص پیش کیا مقطع نے دوبارہ مقطع نجم جلا اللہ کریے نجم جلا اللہ کریے زنگ دلا دے تل جانے میرا جلدی صاحب اسی طرح پہ میں نے ان کا کلام ایک پڑھا ہے جب میں مدینہ شریف تھا تو میں نے پتہ نہیں کتنی مرتبہ یہ کلام پڑھا اس کے میں دو تین شاید آپ کی آدمی بھی ہوتی ہے ان کی آدمی ہوتی نہیں اور ان کے ساتھ